बच्चा कैडेट कॉलेज लाड़काना का टॉप स्टूडेंट मोहम्मद अहमद है, जो इस अगस्त में गर्मियों की छुट्टियां गुजार कर जब वापस गया, उसके वालिदैन उसे छोड़ के आए तो उसके 4 रोज़ बाद उनको कॉल आई कि उनका बेटा जो है वो उसको कोई चोट लगी है और वो बीमार हो गया है। जब उनके वालिदैन पहुँचे तो कैडेट कॉलेज के जो स्टाफ है, जो प्रिंसिपल है, उन्होंने उसको हैंड ओवर किया बच्चे को ये कह कर के कि इसको फिट्स पड़े हैं और इसको शदीद बुखार था। उसके बाद वालिदैन उसको लेकर के चांड का हस्पताल लाड़काना गए, जहां उन्होंने चेकअप कराया तो डॉक्टर ने उनको दवा दी और ज़ाहिर है वो उसको घर ले गए। उस वक्त तक ये नहीं पता था कि उस बच्चे की गर्दन की हड्डी जो है वो कई जगह से फ्रैक्चर हो चुकी है। उसके बाद ये इलाज चलता रहा। जब वो ठीक नहीं हुआ तो तकरीबन 1 माह बाद उसके वालिदैन उसे कराची ले आए। यहाँ पर एक डॉक्टर से चेकअप करवाया तो उसने बताया कि इस बच्चे के साथ तशद्दुद हुआ है। उसके बाद ज़ाहिर है ये मामला आगे चलता रहा, फिर मीडिया तक पहुँचा तो उसके वालिद जो हैं राशिद मशहूरी, उन्होंने मीडिया से रब्ता किया और कहा कि किसी तरीके से उनका बच्चा जो कि हंसता खेलता कैडेट कॉलेज में पढ़ रहा था, गया था छुट्टियां गुजार करके, उसकी हालत कैसे हुई। और वो हालत ये है कि अब उसको जो खुराक की नाली लगी हुई है, नाक से उसको खुराक दी जा रही है, क्योंकि वो गर्दन की हड्डी उसकी अभी भी जो है वो फ्रैक्चर है और वो वहाँ से सॉलिड नहीं ले सकता, खाना नहीं खा सकता। उसके अलावा इस बच्चे के ब्रेन में भी प्रॉब्लम हुई है और कहा यह गया है ज़रार के वहाँ पर इस पर कुछ ऐसा तशद्दुद हुआ है या किसी ने उसकी गर्दन इतनी ज़ोर से पकड़ी है कि जो ऑक्सीजन है वो ब्रेन तक उसकी सप्लाई रुकी और ये बच्चा जो है ज़हनी तौर पर भी माजूर हो गया। अब यही होता है कि जब भी जो भी वजह हो, अगर ऑक्सीजन सप्लाई ब्रेन तक कट ऑफ हो जाए एक मुद्दत तक, एक अरसे तक, तो इट कॉजेज ब्रेन डैमेज। अब हो सकता है कि कभी कभी ट्रीटमेंट के साथ आप थोड़ा सा रिकवर कर सकते हैं, लेकिन फुल रिकवरी इन केसेस में जो मैंने डॉक्टरों से बात की है वो तकरीबन नामुमकिन होती है। क्लास 8 के स्टूडेंट्स हैं, 13 साल की उम्र है, पूरी ज़िंदगी आगे थी और मिल गई है। अच्छा, इसमें जी आप कह रहे थे? नहीं, आप बताइए। इसमें देखो, एक तो होता है कि पनिशमेंट, ज़ाहिर है कि हम सबकी उस्ताद से थप्पड़ भी पड़े होंगे, वालिदैन से भी पढ़ते हैं, डंडे से भी पिटाई होगी, अब नहीं होती। ये एक तमीज़ करने की ज़रूरत है कि ये वो नॉर्मल पिटाई नहीं है जो क्लास में टीचर वगैरह करते हैं। ये टॉर्चर और तशद्दुद का है। और मुझे हैरत ये है कि इस बच्चे के लिए एक मेडिकल बोर्ड तो बन गया, लेकिन अभी तक मुझे ये खबर नहीं मिली कि कोई ऐसी इन्वेस्टिगेटिव कमेटी भी बनी हो कैपेबल लोगों की, जो कि एक्चुअल वाक़े तक पहुंचने की कोशिश करे कि हुआ क्या, अगर ये टॉर्चर था तो उसका जिम्मेदार कौन है, ए से जेड तक। ऑल्दो चीफ मिनिस्टर ने यूनिवर्सिटीज़ और बोर्ड के जो सूबाई सेक्रेटरी हैं उनको तहकीकात का हुक्म दिया है, लेकिन ये सेक्रेटरी से ज़्यादा एक क्रिमिनल जो एक्सपर्ट्स हैं उनका काम है कि उनकी एक कमेटी बननी चाहिए कि है। और अच्छा, फिर मुझे अफसोसनाक बात ये लग रही है कि मीडिया का जो रवैया है जी, ये ठीक है कि ये स्टोरी मीडिया के ज़रिए आई है और हम भी आज इस पे बात कर रहे हैं, लेकिन खुदा के वास्ते इसको ड्रामेटाइज ना किया जाए, थिएट्रिकल अंदाज में जो बास चैनल इसे पेश कर रहे हैं वो ना किया जाए। ये खालिसतन संजीदा एक केस है, इंसानी मसला है, इसको उस तरह पेश करने की कोशिश की जाए। और इसमें हर आदमी टांग अड़ाने की कोशिश कर रहा है। मसलन डिप्टी कमिश्नर लाड़काना जी, उनका कोई डायरेक्ट लेना देना नहीं है, वो भी बीच में कूद पड़े हैं और उन्होंने वर्डिक्ट दे दी है कि बच्चे के साथ कोई तशद्दुद नहीं हुआ, ये है वो है। तो ये टांग अड़ाने से ये केस और बिगड़ेगा। लिहाजा जो लोग कंसर्न नहीं है दे शुड शट अप, और जो एक्सपर्ट्स की एक कमेटी है वो फौरी तौर पे कायम करके A to Z तक बताया जाए कि हुआ क्या है। सर, यही मैं आपको बताना चाह रहा था कि हफ्ते को, अब ये कैडेट कॉलेज यूं तो एक निजी कैडेट कॉलेज है, लेकिन इसकी पैट्रनाइजेशन जो है
وہ GOC پنو عاقل کر رہے ہیں، اور انہوں نے گزشتہ سیٹرڈے یعنی ہفتے کے روز انہوں نے اس بات کا حکم دیا کہ اس کی تحقیقات کرائی جائیں تشدد کے واقعے کی. مگر جب وزیر اعلیٰ نے سندھ مراد علی شاہ نے بورڈ بنایا، میڈیکل بورڈ، تو DC جو ہیں وہاں کے، جن کی آپ نے بھی ذکر کیا، کاشف علی ان کا نام ہے، انہوں نے تحقیقات کا حکم منسوخ کیا اور کہا کہ اپنی طرف سے ایک فیصلہ کر لیا کہ جناب کیونکہ میڈیکل بورڈ بن گیا لہذا تحقیقات کی ضرورت نہیں ہے. آپ کو نہیں یقین آتا تو سن لیجئے کہ وہ کمشنر کہہ کیا رہے ہیں. میرے پاس جب وہ اپلیکیشن آتی ہے CM صاحب اس پہ CM ڈائریکٹو ایشو کرتے ہیں، وہ 10 نومبر کو میرے آفس میں ریسیو ہوتا ہے. اس پہ میں اپنی کاروائی شروع کرتا ہوں. دیٹ واز انفیکٹ سیکرٹ انویسٹیگیشن جو بھی انکوائری ہو رہی تھی. میں نے جو کیڈٹ کالج کے پرنسپل صاحب ہیں ان سے بات کی ہے، میں ان سے ملا بھی ہوں، 2 دفعہ میری ان سے ملاقات ہوئی ہے، ٹیلی فون پہ بارہا میری ان سے ملاقات ہوئی، بات چیت ہوئی. ایک چیز جو ہمیں دیکھنی ہے کہ تمام جو میڈیکل رپورٹس ہیں ان میں جو انیشیل رپورٹ ہے میڈیکل کی وہ ڈاکٹر عالم کی ہے جو کہ چانڈکا میڈیکل کالج کے ہیں. ان کی رپورٹ کے مطابق بچے کو فٹس پڑ رہے ہیں، فیور بھی ہے اور فٹس بھی پڑ رہے ہیں. اگر بچے پہ ٹارچر ہوا ہوتا تو وہ پہلی رپورٹ میں پروو ہو جانا تھا. دوسرا عمر فاروق صاحب ہیں کوئی ڈاکٹر جن کا نام یوز کیا ہے بچے کے والد نے کہ جی اس بچے کو گلا دبانے کی کوشش کی گئی ہے. اب اس میں کتنی سچائی ہے؟ کیا ان ڈاکٹر عمر فاروق صاحب نے یہ بات کہی ہے، ان رائٹنگ ہے؟ یہ میں نے بچے کے والد سے کہا ہے کہ مجھے وہ رپورٹ دی جائے جس میں ڈاکٹر عمر فاروق کے یہ الفاظ ہوں کہ بچے کا گلا دبانے کی کوشش کی گئی ہے. اگر تو یہ بات کسی ڈاکٹر نے لکھی ہے اپنی رپورٹ میں تو ڈیفینیٹلی وہ اس کمیٹی جو ہماری گورنمنٹ آف سندھ نے کانسٹیٹیوٹ کی ہے اس میں بھی ڈیفینیٹلی ان کا یہ بیان آئے گا اور ان کی یہ رپورٹ سامنے آنی چاہیے. جی پرنسپل سے بات کی. دنیا کا ایسا کون سا پرنسپل ہے جو نہیں کہا کہ نہیں ایسی تو کوئی بات نہیں ہوئی نہیں، اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ ڈاکٹر عمر فاروق اس بورڈ کا حصہ بھی ہے. ایگزیکٹلی بیرون ملک گئے ہوئے ہیں، میرا خیال ہے آج ہی واپس آنے والے ہیں. کہا جا رہا ہے کہ ارلیسٹ اسی لیے شاید تھرسڈے کو اس کے باپ نے، بچے کے باپ نے کہا ہے کہ جب تک وہ واپس نہیں آ جاتے بورڈ فائنڈنگ نہ دے، ورنہ بورڈ تیار تھا کہ ہم. لیکن اور ان کا ظاہر والد صاحب جو راشد مشوری ہیں وہ ڈیسپریٹ بھی ہوئے ہوئے ہیں. آج بھی ہم نے ہمارے رپورٹر ایک گئے ان سے بات کی تو ان کا یہ کہنا تھا کہ جناب یہ میڈیکل بورڈ اللہ کرے بن جائے تاکہ کچھ نہ کچھ پتہ لگ جائے کہ ان کے بیٹے کے ساتھ ہوا کیا ہے. سن لیے ان کے والد کیا کہتے ہیں. کچھ بھی نہیں ہوا، جب ابھی تک کچھ بھی نہیں ہوا. سیکریٹری صحت صاحب انہوں نے مہربانی فرمائی، پھر میڈیکل بورڈ تشکیل دیا گیا. پھر مجھے بتایا گیا کہ بھائی وہ جو اس کے خاص ممبر ہیں جناب ڈاکٹر عمر فاروق وہ ملک سے باہر ہیں، وہ 2 دن کے بعد آ جائیں گے. تو پھر آپ کا کیا کہنا ہے؟ میں نے کہا کہ سر 2 دن میں اگر بیٹھ سکتا ہے بورڈ تو انہوں نے کہا کہ یہ کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہم ان کو بٹھا دیتے ہیں. پھر انہوں نے کہا کہ جمعرات یا جمعے والے دن ہم بورڈ بٹھا دیں گے. جی جناب بورڈ بیٹھ جائے گا، اللہ کرے بیٹھ جائے اس جمعے کو. ظاہر ہے وزیر اعلیٰ سندھ نے ایشورنس دی ہے، لیکن وہ والد جو ابھی تک لے کے آئے ہیں پورا علاج جو ہے وہ ہر چیز انہوں نے مجھے بتایا ہمارے نمائندے کو بھی کہ ایک جو چھوٹی گولی اور بوٹل ہے وہ بھی وہ اپنے پیسے سے ہی فی الحال خرید رہے ہیں. دیکھو وہ ٹھیک ہے، یہ شروع میں ظاہر ہے کہ کیا مطلب ہے وہ گولی اور بوٹل وغیرہ تو افورڈ کر سکتے ہیں. اس کو ڈراماٹائز میں پھر کہہ رہا ہوں کرنے کی کوشش نہ کریں. اصل مسئلہ یہ ہے کہ اس کے ساتھ ہوا کیا اور اس کا علاج کہاں ہو سکتا ہے. یہ گولی بوتل میں مت الجھائیں اس بات کو. اب دیکھیں اگین میں اس میں صرف اتنے اضافہ کروں گا کہ جو تشدد کی بات ہے وہ ابھی تک ایک ایلیگیشن ہے. جی ایک ایلیگیشن ہے کیونکہ ہمیں نہیں پتا تو ہم ابھی ظاہر ہے کہ ہم مقدمہ نہیں. اسی لیے میں بار بار کہہ رہا ہوں بالکل نہیں، آپ کی بات بالکل صحیح ہے. میں اس میں ایڈ کر رہا ہوں اسٹرانگ سسپیشن ہے. گردن کی ہڈی کسی فٹ میں نہیں ٹوٹتی یہ بات اور نہ ہی کسی بخار میں. ہاں نہیں ٹھیک ہے، دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہونا چاہیے. بہت اس طرح کی بیماریاں ہیں نیورولوجسٹ میں بخار ہوتا ہے اور بخار کی وجہ سے کبھی کبھی آپ کے برین کو بھی افیکٹ ہو جاتا ہے. لیکن یہ جو بات ہے کہ وہ کھانا نہیں کھا سکتے، ٹھیک ہے، یہ پھر اس سے ایک انڈیکیشن ہوتی ہے کہ کوئی فزیکل انجری ضرور ہے. تو اگین جب تک بورڈ نہیں بیٹھتا، جب تک پوری سماعت بورڈ کی نہیں ہوتی، جب تک اس کی فائنڈنگ نہیں آتی، تو یہ جو آپ کا کرمنل کیس والی بات بھی ہے اس کی بھی بیسس بورڈ کے ریزلٹس پر ہی بنے گا. بالکل، لیکن ان تمام آپشنز پہ کام کرنے کی سیریسلی ضرورت ہے. ہاں بالکل. اب دیکھیں میرا خیال ہے کہ اس پہ شاید کام سیریسلی ہو جائے. اور دیکھیں جس طرح سنسنی انداز میں پیش کیا ہے، جیسے بھی کیا ہے،
कम से कम ये बात आगे आई है। और जब मतलब मीडिया को हम हजार गालियां दे दें, लेकिन एक जो फायदे की बात है कि जब ऐसी चीजें स्पॉटलाइट होती हैं, और पता नहीं इस तरह के हजारों केसेस होते हैं जो स्पॉटलाइट नहीं होते, मैं मानता हूं, तो जो लोकल गवर्नमेंट है इन दिस के सिंध की हुकूमत, एक प्रेशर डलता है और पड़ता है। और अगर वो ऑर्डिनरीली इन चीजों को इग्नोर भी करते रहे अपनी रूटीन में, या उन तक ये बात ना पहुंचे, तो एक पब्लिक इशू बन जाता है एंड यू हैव टू बी सीन टू बी डूइंग समथिंग। बिल्कुल। और मुझे उम्मीद है कि वजीर आला जिन्होंने ये एक्शन लिया है इसका मुस्तकिल फॉलो अप करते रहेंगे, इस केस की फाइल दबने नहीं देंगे जब तक आइदर वे कुछ साबित नहीं हो जाता। अच्छा, दूसरा एक चीज़ और भी है इस पे, लेजिस्लेशन के बारे में जाहिर है ये वाक़या हुआ तो बात भी होनी शुरू हुई तो कि जनाब बच्चों पर तशद्दुद के खिलाफ कोई प्रॉपर लेजिस्लेशन नहीं है स्कूल्स में। तो उसमें एक बिल आया था गुज़िश्ता दौर में जो कि अतिया इनायतुल्लाह जो फॉर्मर MNA थी, उन्होंने इंट्रोड्यूस किया था, लेकिन उसके 3 दिन बाद पार्लियामेंट ख़त्म हो गई क्योंकि नए इलेक्शंस होने वाले थे। तो सेनेट ने ये प्ली ली कि जनाब वो हाउस नहीं है जिसने किया है, तो दोबारा से तो उन्होंने वो बिल खारिज कर दिया। हाल ही में PPP के सेनेटर हैं सलीम मांडवी वाला साहब, उन्होंने एक बिल इंट्रोड्यूस किया था इस साल सेनेट में, और जिसमें उन्होंने कहा कि बच्चों पर तशद्दुद के खिलाफ जो है ना एक कड़ी कानून साजी होनी चाहिए। तो उस बिल में हुआ ये कि पहले ही एक नून लीग के सेनेटर है मोहम्मद जावेद अब्बासी साहब, उन्होंने कहा कि जनाब मुझे लगता है कि ये अगेंस्ट द स्पिरिट ऑफ इस्लाम है, कि इस्लाम में जो है इस बात की इजाज़त नहीं है। और उन्होंने मिसाल भी दी, उन्होंने कहा कि जी इस्लाम में कहा गया है कि बच्चों को अगर नमाज नहीं वो पढ़ते हैं तो आप उनको मारें और जबरदस्ती सख्ती से पेश आए। अब सख्ती से पेश आने का ये मतलब नहीं है उन्हें कूटें, उन्हें डांटा भी जा सकता है। अच्छा, इस बिल में जो बुनियादी तौर पे 18 साल तक की उम्र के बच्चों के लिए था, उसमें उन्होंने कहा जी जिस्मानी सजा ना दी जाए, एक बच्चे को सजा देने के लिए दुर्रा, छड़ी, बाजू तोड़ना या कोई आज़ा तोड़ना मरोड़ना ये जो है नहीं होना चाहिए, कान नहीं मरोड़े जाने चाहिए, बच्चे को इस पोजीशन में नहीं खड़ा किया जा सकता जिससे उसको जिस्मानी किस्म की अजियत हो। फिर उसमें कहा कि एक बच्चा जो है अगर बहुत ज़्यादा मामला हद से निकल जाए तो मजिस्ट्रेट के पास भी जा सकता है, मजिस्ट्रेट तहकीक करेगा, ब्ला ब्ला ब्ला। तो उसमें ना सिर्फ इन्होंने कहा जावेद अब्बासी ने कि इस्लामी तालीमात और उलमा से कंसल्ट करना चाहिए, बल्कि सेनेटर शाही सैयद ने भी कहा कि इस बिल के बजाय पहले से जो मौजूद कवानीन है वो जो एक क्लेम एक्सक्यूज होता है कि कोई बाप अपने बच्चे को नहीं पीटना चाहता, ब्ला ब्ला ब्ला। और जो एतराज़ था वो था कि स्कोल्डिंग का जो लफ्ज़ है, यानी डांट डपट पे भी वो जा सकता है बच्चा, तो ये निकलना चाहिए बिल से, जो कि मेरे ख्याल में ठीक है। उस हद तक तो ये बात हमारे साथ इस वक्त सलीम मांडवी वाला साहब मौजूद भी हैं, उनसे ही बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। अस्सलाम वालेकुम जी। मानवी वाला साहब ये बताइए कि अभी हाल ही में क्योंकि लाड़काना का एक वाक़या पेश आया है तो हमने जब रिसर्च की तो पता लगा कि आपका भी एक बिल जो है सेनेट की अब स्टैंडिंग कमेटी के सुपुर्द हो चुका है और वफाकी सतह पर की भी कोई कानून साजी हो रही है। तो आपने ये बिल जब पेश किया है तो क्या आपको ऐसा लगा कि क्या वाकई हमारे माशरे में इतना आम है ये तशद्दुद कि इस पर कानून साजी होनी चाहिए? जी बिल्कुल। और मुझे एक्चुअली कई लोगों ने इस बिल के लिए अप्रोच भी किया और देन आई रियलाइज कि ये ज़रूरी है और इस बिल को दोबारा मुझे लाना चाहिए एंड टू मेक श्योर कि ये बिल जो है इस दफ़ा पास हो, क्योंकि लास्ट टाइम असेंबलियों के ख़त्म होने से ये बिल रह गया था। तो अब आज फिर इस पे मीटिंग हुई है सेनेट कमेटी के अंदर और मुझे उम्मीद है कि आज की एक्सप्लेनेशंस देने के बाद जो मेंबर्स हैं वो मोर और लेस दे आर इन एग्रीमेंट टू पास दिस बिल। तो मुझे उम्मीद है कि दिसंबर में इंशाल्लाह ये बिल सेनेट में प्रेजेंट हो जाएगा और पास हो जाएगा। तो मांडवी वाला साहब आपके पास कुछ जाहिर है, कुछ जैसे आपने कहा कुछ पेरेंट्स ने आपको अप्रोच भी किया, तो आपने कोई रिसर्च करने की कमेटी ने कोशिश की कि कितनी प्रिवेलिंग है बेसिकली हमारे तालीमी इदारों में ये जो तशद्दुद होता है ये कितना आम है? देखें जी, बेसिकली मैं ये तो नहीं कह सकता कि आम है, बट मैं ये ज़रूर कह सकता हूँ कि काफ़ी हद तक इन चीज़ों की कंप्लेंट्स आती हैं और काफ़ी नहीं आती, और लोग जो हैं वो बच्चे भी डरते हैं और बताने से, और हमारा कल्चर है ऐसा, आपको पता है कि बच्चा डरता है कि जी मुझे टीचर ने मारा या मुझे किसी ने मारा, आके तो वो
ہی از ویری اسکیئرڈ آف دیز تھنگس. ابھی یہ جو آپ لڑکانہ کے انسیڈنٹ کی بات بھی کر رہے ہیں, یہ تو خیر ایک ایکسٹریم انسیڈنٹ تھا, مگر ایسے کئی انسیڈنٹ ہوتے ہوں گے جو نان رپورٹ ہی نہیں ہوتے. بالکل. تو اس قانون کے آنے سے ایٹ لیسٹ ایک فیئر تو ہوگا نا ٹو دا ٹیچرز, ٹو دیز مدرساز, ٹو ویر ایور ویئر چائلڈ ابیوز از ٹیکنگ پلیس, کہ بھائی اب یہ قانون آ گیا ہے اور اس کے تحت اگر کسی کو یہ نالج بھی ہو, اگر بچہ نہ بھی بتائے اور پتا ہو کہ جی اس بچے کو مارا گیا ہے یا اس بچے کو ابیوز کیا گیا ہے, تو اس کے خلاف آپ ایکشن لے سکتے ہیں. جی مانوی والا صاحب, ایک چھوٹی سی بریک لیں گے, آپ سے زرار نے کچھ کوشچن بھی پوچھنے ہیں, ایک چھوٹی سی بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ویلکم بیک جی. ہم بات کر رہے ہیں سینیٹر سلیم مانڈی والا سے. مانڈی والا صاحب, یہ جو آپ نے جو پہلی دفعہ یہ بل پیش کیا تھا تو کچھ اعتراضات تھے, کچھ باقی سینیٹرز کے تحفظات تھے. محمد جاوید عباسی پی ایم ایل این کے سینیٹر, ان کا کہنا تھا کہ اٹ از اگینسٹ دا اسپرٹ آف اسلام. رحمان ملک, سینیٹر رحمان ملک صاحب کا کہنا تھا کہ جی اگر آپ یہ اس کو ہوم تک ایکسٹینڈ کریں گے تو ہو سکتا ہے کہ اگر کوئی باپ تشدد نہیں کر رہا, ایسے ہی ڈانٹ رہا ہے بچے کو, تو وہ بھی اس کو پولیس کے سامنے لے جائے گا, میجسٹریٹ کے سامنے لے جائے گا. سینیٹر طاہر مشہدی کا اعتراض تھا کہ جی بل تو بالکل صحیح ہے, امپلیمنٹ بھی ہو سکتا ہے, لیکن یہ جو اسکولڈنگ کا لفظ ہے, ڈانٹنے کا لفظ ہے, یہ شاید اس میں نہیں ہونا چاہیے. اور شاہد سید کا تو کہنا تھا کہ جی اس بل کی اتنی شاید ضرورت نہیں ہے کیونکہ آپ کے پاس موجودہ قوانین ہیں. تو آج آپ نے کہا تھا کہ آج بھی سینٹ کی کمیٹی کی میٹنگ ہوئی تھی, تو آپ تھوڑا سا ہمیں بتا سکتے ہیں کہ اس میں کون سے تحفظات آگے آئے تھے اور آپ نے ان کو ختم کرنے کے لیے کیا اقدامات لیے ہیں؟ ہیلو, میرے سے بات کر رہے ہیں؟ جی سر. جی آپ سے ہی بات کر رہا ہوں. ہاں میں نہیں, دیکھیں آج جو یہ اسکولڈنگ کی بات ہوئی تھی, اور اسکولڈنگ کے اوپر میں نے یہ کہا تھا کہ اگر آپ یہ فیل کرتے ہیں کہ اسکولڈنگ از ٹو ہارش لا, then we can always do away with scolding, and کوئی ایسا ایشو نہیں ہے, because basically you know the aim of this bill is child abuse. تو ہمارا آبجیکٹو تو اچیو کرنا یہ ہے. تو as long as that abuse element, and کمیٹی کی ایک یہ بھی کنسرن تھی کہ abuse کو آپ ڈیفائن کریں. جی بالکل. میں نے کہا تھا جی مجھے کوئی آبجیکشن نہیں ہے, اگر آپ اس کو ڈیفائن بھی کرنا چاہتے ہیں تو I don't have a problem as long as the child is protected from the abuse. تو I think ایک جنرل کنسنسس ہے جی کمیٹی میں کہ دس بل شوڈ بی پاسڈ, اینڈ اگر کوئی اس ٹائپ کی چیزیں ہیں جو کہ وی فیل دیٹ اٹ از دے آر ٹو ہارش ان دا لا اینڈ پیپل اٹ کین بی یوزڈ اگینسٹ پیپل فار نو ریزن, دین یو نو وی ول ڈو اوے ود دیٹ. بٹ ایک چیز جو پازیٹیو ہے دیٹ آل دا کمیٹی از ان فیور ٹو پاس دس لا. ٹھیک ہے. اچھا سر, یہ بتا دیں کہ اسپیسیفکلی جو یہ لاڑکانہ کے کیڈٹ کالج کے حوالے سے ظاہر ہے یہ کیس اب میڈیا میں بھی بہت زیادہ ہائی لائٹ ہوا ہے, تو کیا کمیٹی نے اس پر کوئی رپورٹ طلب کی ہو یا کچھ اس کی انویسٹیگیشنز کے بارے میں کہا ہو؟ دیکھیں, ایک تو میں آپ کو چیز بتا دوں کہ دس لا آلریڈی ایگزسٹ ان پروونسز. پنجاب نے یہ انیکٹمنٹ کر دی ہے, اور آفٹر 18th amendment all these laws are devolved to the provinces. So similar law exists, will exist in Sindh. Similarly it will be in KPK, اور ہم نے provinces سے بھی input منگائی ہے کہ اگر آپ کو اس میں چیز ایڈ کرنا چاہتے ہیں تو آپ ضرور ہمیں بتائیں. اور provinces کے ریپرزینٹیٹیوز آئے تھے کمیٹی میں, ان سے ہماری ڈسکشن ہوئی تھی. تو آئی تھنک the similar law will be enacted on in all the provinces. اگر کسی میں ہے آلریڈی تو that is there already, اگر کسی میں نہیں ہے تو وہ بھی اس کی انیکٹمنٹ کریں گے. بٹ یہ جو لا ہو رہا ہے جو فیڈرلی, کیونکہ کافی چیزیں اب فیڈرل لیجسلیشن سے نکل چکی ہیں, وہ اب پروونسز خود لیجسلیشن کرتے ہیں. ٹھیک. تو آفٹر 18th amendment, تو ٹھیک ہے, بل دیٹ از بینگ پاسڈ از فار دا فیڈرل ٹیریٹری. ٹھیک ہے, بہت شکریہ مانوی والا صاحب. ایک چیز ظاہر ہے جو اسٹیٹسٹکس آتے ہیں ہر سال کہ تقریباً 1.25 کروڑ بچے پاکستان میں اسکول نہیں جاتے. 2.5 کروڑ
2.5 करोड़। उसमें ये ख्याल है कि उसका एक सब्सटेंशियल चंक उन बच्चों का भी होता है कि जो कि जाते हैं और उन पर तशद्दुद होता है और वो उसके बाद स्कूल नहीं, सब्सटेंशियल ना सही, बहरहाल एक और स्टैटिस्टिक दे देता हूँ कि पाकिस्तान की जो बच्चों की जो स्कूल ड्रॉप आउट रेट है, हाँ, इज अमंग वन ऑफ द हाईएस्ट इन द वर्ल्ड। बिल्कुल ठीक है, और तो मेरे ख्याल आपका इशारा इधर इस तरफ ही था। ये एक रिपोर्ट स्टडी की थी अलिफ एलान ने एंड सोसाइटी फॉर द एडवांसमेंट ऑफ एजुकेशन ने इसी कॉर्पोरल पनिशमेंट में के बारे में। तकरीबन 1200 से ज़्यादा टीचर्स और हेड टीचर्स गवर्नमेंट स्कूल्स, प्राइवेट स्कूल्स को सर्वे किया था। 70% से ज़ायद का कहना था कि जी कॉर्पोरल पनिशमेंट काफ़ी फ़ायदेमंद रहती है हमारे लिए। अब वो पनिशमेंट को किस तरह डिफ़ाइन कर रहे हैं ये एक अलग बात है, लेकिन अभी बात हो रही थी ना कि कितनी वाइड स्प्रेड है। सर बहुत वाइड स्प्रेड है। आपको याद होगा कि मैं ख्याल पिछले 3-4 माह का ही अगर आप ले लें तो हर दूसरे तीसरे हफ्ते कोई ना कोई एक वीडियो आती है। बिल्कुल। जैसे एक वीडियो थी कि एक टीचर ने, बिल्कुल छोटे बच्चे थे, मैं ख्याल 6 साल के होंगे, 7 साल के होंगे ज़्यादा से ज़्यादा, गार्डन में उनको लाइन से लगाया गया, मुर्गा बनाया हुआ है और ऐसे उनको लिटर मार रहा है जैसे लग रहा है कि किसी पुलिस वाले की तफ्तीश हो रही है किसी टारगेट के लिए। वही मैं कह रहा था कि देखें बिल तो बेहतरीन बन जाएगा। अब मैं सिनिसिज्म की बात कर रहा हूँ, अपने ज़ाती सिनिसिज्म की, मतलब बिल तो हो जाएगा, लेकिन माइलस्टोन के तौर पर बिल्कुल ठीक है, लॉ बुक में होना चाहिए। अब बुनियादी मसला है इम्प्लीमेंटेशन का। उसमें पता है कि जिस तरह माशरे की साख्त है तो उसमें किस तरह ये होगा। दूसरे मैं ये चाहूँगा कि मैं मानवी वाला साहब से कहना चूक गया, आपने देखा होगा कि सिग्नल्स पे बच्चे होते हैं जो बिल्कुल साकित औरत के कंधे से लगे हुए होते हैं। जी हाँ, बच्चा 1 साल का बच्चा इतना बेहिस्सा तभी हो सकता है जब वो उसको कोई ड्रग में हो, नशे में हो। ये वर्स्ट फॉर्म ऑफ टॉर्चर है। एब्सोल्युटली। और इसका भी इहाता किसी कानून के तहत होना चाहिए और इसमें ये होना चाहिए कि बच्चों को, और वो बच्चे किराए पे मिलते हैं, शायद आपके इल्म में हो। जी जी बिल्कुल इल्म में है। आपको याद होगा कि जब हम ये चाइल्ड किडनैपिंग्स पर बात कर रहे थे तो जिन साहब को हमने दावत दी थी तो उसने यही कहा था कि जी आप चाइल्ड किडनैपिंग की तो बात कर रहे हैं, अगर बच्चे अगवा भी होते हैं ना तो वो सर आपके आंखों के सामने है, वो आपको सिग्नल्स पे मिलेंगे। बल्कि मेरे इल्म में नहीं, अगर ये क्रिमिनल ऑफेंस में ऑलरेडी शामिल है कि इन बच्चों के साथ जो सलूक होता है, वेल एंड गुड, वरना डेफिनेटली इनका अहाता किसी भी कानून में होना चाहिए। और गेटिंग बैक टू दिस केस स्पेशली, जाहिर है ये एक बहुत ही ज़्यादा शॉक किया है इसने, मीडिया ने जाहिर है इसको वो किया, उनके बाप के पास भी कोई और चारा नहीं था। मुझे वजह दिलचस्पी से है और इस बच्चे के इलाज से है। बिल्कुल। और जैसे आपने कहा कि सिर्फ इसकी मेडिकल बोर्ड नहीं बनना चाहिए, इसकी एक क्रिमिनल तहकीकात भी होनी चाहिए। तो ये था। फिलहाल हम लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक, न्यूज़ अपडेट्स की जानिब जाते हैं, फिर वापस आते हैं। वेलकम बैक। हम ना पाकिस्तान की टूटी फूटी जमहूरियत के साथ बड़ी ज़्यादती करते हैं। हम हमेशा एक कंपैरिजन कर रहे होते हैं मगरब के साथ कि जी ये देखें मरीम नवाज शरीफ वज़ीर आज़म के साथ मीटिंग में बैठी हुई है, ये वेस्ट में तो नहीं होता। और ख़ास तौर पर अमेरिका का एग्जाम्पल दिया जाता है। और ये बात एक वक्त था जब ये बात बहुत की जाती थी, ये सवाल पूछा जाता था कि यार कब ऐसा दिन आएगा। 8 नवंबर तक ये बात दुरुस्त थी। 8 नवंबर सर भाई पंच लाइन खराब कर देते हो। चलो कोई बात नहीं, आई विल कैरी ऑन कि यार कब ये दिन आएगा कि हमारी जमहूरियत भी अमेरिका की जमहूरियत की तरह होगी। अब वो दिन तो शायद अब 8 नवंबर के बाद कभी नहीं आएगा, लेकिन अमेरिकन जमहूरियत पाकिस्तानी जमहूरियत की तरह बनती जा रही है और बहुत ही जल्दी। मैं इतनी रैपिड क्लिप नहीं एक्सपेक्ट कर रहा था। बिल्कुल। अब देखिए हमेशा बात की जाती है कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट की, ठीक है, कि अगर आपके वजीर आजम इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, कारोबारी इंसान तो उनके बच्चों को फ्लैट नहीं खरीदने चाहिए, वो एक अलग बात है, वो एक अलग बात है। और अगर उनकी फैमिली के बिजनेसेस हैं, जैसे हमजा शहबाज की पोल्ट्री में इंटरेस्ट है, तो कहीं वो अपनी कुर्सी की ताकत इस्तेमाल करके अपना पर्सनल फायदा तो नहीं करा रहे। अब अमेरिकन क्योंकि तेज है तो उन्होंने काफी 1960s में ये बात सोच ली थी कि यार ये ऐसा हो सकता है, तो कुछ सेफ गार्ड्स बनाते हैं। एक जो सेफ गार्ड जो उनकी रिवायत बन गई थी वो ये थी
کہ اگر فرض کریں وسعت اللہ خان آپ صدر بن جاتے ہیں تو آپ کی جو بھی بزنسز ہیں ان کو ایک بلائنڈ ٹرسٹ میں ڈال دیا جاتا ہے. بلائنڈ ٹرسٹ کا مطلب ہے کہ آپ کو خود نہیں پتا کہ کون آپ کی بزنس چلائے گا اور وہ کن چیزوں میں انویسٹ کریں گے, تاکہ اگر فار ایگزامپل وہ F-16 کی فیکٹری میں انویسٹ کر رہے ہیں تو آپ جنگ اسی لیے نہ کر لیں تاکہ F-16 بکیں, اینڈ سو آن اینڈ سو فورتھ. یہ تو امریکہ کرتا ہی ہے, وہ تو ایک الگ بات ہے, اور ڈک چینی کے اوپر اس طرح کے الزامات تھے. تو پوائنٹ ہے کہ لیکن ایک سیف گارڈ ہے, ایک چیک اینڈ بیلنس ہے. اب ظاہر ہے کہ ٹرمپ ارب پتی انسان ہے, بلینئر ہے, اور بڑا فخر ہے اس کو اپنے کاروبار پہ. تو کیمپین کے دوران بار بار اسے پوچھا گیا تھا کہ سر آپ کو کوئی مسئلہ ہے کہ اگر یہ بلائنڈ ٹرسٹ میں چلی جائے؟ اس نے کہا کوئی مسئلہ نہیں ہے, لیکن بلائنڈ ٹرسٹ چلائیں گے میرے بچے, ہاں, ایرک, ڈونلڈ جونیئر اور ایوانکا. تو انٹرویوز اس سے بار بار پوچھتے رہے کہ سر لیکن یہ نہ تو بلائنڈ ہوا نہ تو ٹرسٹ ہوا نا یار. انہوں نے کہا کہ تم چپ رہو, تم لفافہ خور صحافی ہو, تم لوگ جھوٹ بولتے ہو 24 گھنٹے. ہاں ایگزیکٹلی. تو وہ رد کر دیا. اب کیونکہ وہ صدر بن گیا ہے تو یہ سوال اب اہم ہو گیا. تو روڈی جولیانی سابق میئر نیو یارک کے 9/11 کے ٹائم پہ اور ٹرمپ کے بڑے بیسٹ فرینڈ ہیں, تو انہوں نے کہنا تھا کہ جی دیکھیں یار مطلب یہ تو زیادتی ہے نا یار, اگر وہ اپنے بچوں کو نہیں لگائے گا تو وہ تو بے روزگار ہو جائیں گے, وہ کمائیں گے کہاں سے, کھائیں گے کہاں سے. تو آپ لوگ نا یہ بڑا آپ انریزنیبل بات کر رہے ہیں. ٹرمپ کی جو اسپوکس مین ہے ان کا کیا کہنا ہے, بڑی خوبصورت بات کی ہے. اس نے کہا کہ یار دیکھیں آپ نا میڈیا والے غلط ایشو کو پکڑ لیتے ہیں, آپ اس پر فوکس کریں کہ ٹرمپ نے کتنی بڑی قربانی دی ہے صدر بن کے. وہ تو اتنے امیر تھے, اتنے بڑے گھر سر, اتنے امیر تھے, بزنس چلا رہے تھے, اور اب ایک چھوٹے سے ملک کے صدر بن گئے ہیں. جیسے عمران خان نہیں کہتے کہ مجھے کیا کمی ہے, سم تھنگ لائک دیٹ, مجھے تو سب پوری روٹی مل رہی ہے, میں تو صرف آپ کے درد میں, آپ کے درد میں مجھے کیا تکلیف ہے, میں تو فرق اتنا ہے کہ ٹرمپ صدر بن گیا ہے, عمران خان ابھی وزیر اعظم. لیکن عمران خان کے ہم یہ نہ سمجھیں کہ میں خدا نہ خواستہ ان کا موازنہ ٹرمپ سے کر رہا ہوں. یہ بھی ہے. چلے تو دیکھیں جب تک اگر بلائنڈ ٹرسٹ تک بات ہوتی تو یہ شاید امریکہ نکل بھی لیتا کہ کوئی بات نہیں. اچھا. لیکن پھر اس نے کیا کیا ہے کہ اپنے 3 جو بچے ہیں ڈونلڈ جونیئر, ایرک اور ایوانکا, اس کو اپنی ٹرانزیشن ٹیم میں عہدے بھی دے دیے ہیں جو کبھی امریکہ کی ہسٹری میں نہیں ہوا. تو کہ نہ صرف بلائنڈ ٹرسٹ لیکن یہ بھی. اب یہ بات ہوتی ہے نا ہمیشہ, آپ کو یاد ہوگا کہ سوشل میڈیا تو بلائنڈ ٹرسٹ ہے یہ یار, ویسے بات تو صحیح ہے, میں بلائنڈلی ٹرسٹ کرتا ہوں اپنے بچوں. اچھا اب ایک بات اپنی ہمیشہ دیکھی ہوگی کہ تصویریں سوشل میڈیا پر بہت پرنٹ ہوتی ہیں کہ مریم نواز شریف ہے کسی فورن ڈیلیگیشن سے مل رہی ہیں, اور اس کے اوپر بڑے لوگ آبجیکشنز کرتے ہیں, اور بات جائز بھی ہے, آخرکار عہدہ تو نہیں ہے, ناٹ اے ریپرزینٹیو آف دا گورنمنٹ آف پاکستان. تو ٹرمپ سرکار نے جب پہلی میٹنگ کی فورن ہیڈ آف اسٹیٹ کے ساتھ, وہ کون تھے, وہ جاپانیز وزیر اعظم شنکو آبے تھے. اس میٹنگ میں کون تھی, نہ صرف ایوانکا بلکہ ان کا میاں بھی جیریڈ کشنر, جن میں سے کسی کو بھی سیکیورٹی کلیئرنس نہیں ہے, اور امریکہ میں یہ سیکیورٹی کلیئرنس کو بڑا امپورٹنٹ سمجھا جاتا ہے. کشنر کے بارے میں تو یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ساری چینجز جو کروا رہا ہے اس کے پیچھے کشنر ہی ہے. تو سر اس کو بھی وہ نوکری دے دی ہے نا in the new White House administration, جو بھی is against protocol. وہ امریکہ کا کیپٹن صفدر ہے. میں کہنے نہیں چاہ رہا تھا لیکن آپ نے کہہ دیا تو چلو اچھی بات ہے. تصویر ہے ویسے ہو گئی یار, ہو سکتا ہے کہ چل رہی ہو. 50-50 نہیں بنائی تھی میں نے کیپٹن صفدر کے ساتھ, میں ٹریفک میں پھنس گیا تھا. اچھا اب چلو یہاں تک تو بات صحیح ہے, ٹھیک ہے. اب ظاہر ہے کہ ویلکم کالز ملتی, یو نو کہ یار ڈونلڈ بھائی آپ صدر بن گئے, یار بہت بہت مبارک ہو. تو جب ارجنٹینا کے پریزیڈنٹ موریسیو ماکری نے ڈونلڈ ٹرمپ کو کال کی, ٹھیک ہے, اور یہ خبر ارجنٹینین میڈیا نے دیا کیونکہ یو ایس میڈیا کو تو ابھی سمجھ نہیں آ رہا کہ ہمارے ساتھ ہوا کیا ہے, ٹھیک ہے نا. وہ تو بیچارے پاگلوں کی طرح شیل شاک اینڈ آ, شاک اینڈ آ. مطلب میں سمجھ سکتا ہوں اس کی بات. ارجنٹینین رپورٹر نے کیا انکشاف کیا ہے, بریکنگ نیوز کی یہ تھی کہ اس نے کہا کہ جی تھینک یو ویری مچ, لیکن یار یہ میرے جو بزنس پارٹنر ہیں ارجنٹینا میں, ان کا ایک پروجیکٹ ہے اور آپ کی حکومت یار ان کو یہ پرمٹ نہیں دے رہی, تو یہ میرا تھوڑا ذاتی مسئلہ ہے یار, اس کے بارے میں تو کچھ کر لو. تو یہ گڈ ول اور کیسے بنتی ہے, گڈ ول ایسی ہی بنتی ہے. پھر اپنے ایک دم پریزیڈنٹ بننے کے بعد اپنے 3 انڈین بزنس پارٹنر سے ملاقات کی ٹرمپ ٹاور میں, اور وہاں پہ بھی یہی باتیں چل رہی تھیں کہ سر آپ میرے لیے کیا کر سکتے ہیں, اور وہ بڑے خوش نکلے یہاں سے کیونکہ اب تو ہمارا یاد بن گیا ہے یار بزنس پریزیڈنٹ آف دی یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ, تو اب تو جو بھی کام کرنا ہے یوں ہوگا. ایک چھوٹی سا سوال پوچھوں کہ ٹرمپ کے دوست قطری تو نہیں ہیں کوئی ایسے؟ یار طنز سے پرہیز کریں, مجھے معلوم ہے آپ کا اشارہ کس طرف ہے. نہیں آپ بات جاری. ہاں ٹھیک ہے. پھر
ये तो 2-3 चीजें थी। फिर क्या नाम है, नाइजल फैरेज। हाँ, नहीं उसको छोड़े, ट्रम्प टावर जो होटल है वहां पे भी मैं आने वाला हूँ, लेकिन नाइजल फैरेज का भी सुन लो पहले। नाइजल फैरेज से मिले, नाइजल बड़ा खुश था कि यार आपका चांस बन गया, तो मेरा भी चांस बन सकता है। यूके इंडिपेंडेंट पार्टी के ब्रेक्जिट वाले, ठीक है। तो उसमें क्या बात हुई, उसने कहा कि नाइजल तू बड़ा हैवी किस्म का पॉलिटिशियन है, ये स्कॉटलैंड में एक यार ये विंड पावर प्रोजेक्ट बन रहा है, उसको तो रुकवाओ। तो पूछा कि क्यों रुकवाओ? उसने कहा मेरी वो गोल्फ कोर्स है ना उसके बराबर में, तो वो व्यू मेरा बड़ा खराब हो। ट्रम्प ने कहा, ट्रम्प ये भी रिपोर्टेडली है। अच्छा, ट्रम्प इंटरनेशनल होटल में क्या हुआ कि मेरे ख्याल इसी हफ्ते की बात है या पिछले हफ्ते की बात है, एक मीटिंग बुलाई गई, एक डिनर दिया गया 100 फॉरेन डिप्लोमेट्स के लिए, और पूरा उनको टूर दिया गया। लिंकन लाइब्रेरी जो एक छोटा सा वॉल रूम है, 16 फुट की सीलिंग है, और तकरीबन $20,000 रात का रहने का किराया है। उनको बताया गया कि जी देखें अब ट्रम्प आ गए हैं, तो ये अच्छा नहीं लगेगा ना यार कि अगर आप के मुल्क से वफ्द आए और आप किसी और के होटल में रहें। हाँ। और एक एशियन डिप्लोमेट है, स्टोरी में कोटेड है, वो कह रहा था कि जी देखें आप अगर हमें ट्रम्प से काम है और उसने हमारे से पूछ लिया कहाँ रह रहे हो, और हमने कह दिया यार वो फरहान होटल, नवाज होटल में, हाँ इधर उसके ढाबे पे, हाँ तो अच्छा नहीं होगा के ढाबे पे रह रहे हैं। इतनी बिजनेस एक्सपेक्टेड है कि उसमें एक डायरेक्टर ऑफ डिप्लोमेटिक सेल्स का ओहदा भी किसी को दे दिया है ट्रम्प टावर होटल में, ट्रम्प इंटरनेशनल होटल में। और उसका कहना है कि यार मुझे एक दिन में ना कोई 150 कॉलें आ रही हैं और सब कह रही हैं कि जी हमने यहाँ पे रहना है क्योंकि आखिरकार हमने नंबर बनाने हैं ना ट्रम्प भाई के साथ। हाँ। तो ये चल रहा है। अच्छा, टैक्स का हमारे यहाँ बड़ा मसला होता है ना यार, वजीर आजम ने पता नहीं शायद 2,500 रुपए टैक्स दी, बार बार ये स्टोरी आती है मीडिया की बात है, टेक्निकल ना हो ना यार, मैं ऐसी जनरल बात कर रहा हूँ ना। हमेशा पॉलिटिशियंस की टैक्स रिटर्न्स पे बात होती है कि यार मतलब मैं इतना टैक्स देता हूँ, आप लोग टैक्स नहीं देते। सो एक बार फिर टैक्स उससे पूछा गया कि जी आप ये आपके जो टैक्स रिटर्न्स थे, आपने वादा किया था कि आप रिलीज करेंगे, तो क्यों नहीं रिलीज कर रहे हैं? तो उसने इंटरव्यूअर को कहा यार सिर्फ तुम ही इस बात को पूछ रहे हो, अवाम को तो इस चीज की परवाह ही नहीं, अगर परवाह होती तो मुझे इलेक्ट क्यों करते। हाँ, तो ये चल रहा है वहां पे। और लेकिन मैं सिर्फ ये सोच रहा हूँ कि ये भी चला है। लगले आप कुछ वो मीडिया वाली बात करना चाह रहे थे। मीडिया वाली देखिए, मैं अब आप दोनों से बात नहीं करूंगा। देखिए सहाफ़ी जो होते हैं ना, ये बहुत ही कीना परवर होते हैं। अब मैं मुस्तकिल ज़रार की गुफ्तगू सुन रहा हूँ पिछले 5-6 मिनट से, मुस्तकिल ट्रम्प के खिलाफ ना जहर उगले जा रहा है, आग उगले जा रहा है। मैं तो इतना बड़ा फ़ैन हूँ। वजह उसकी ये है, मुझे पता है वजह क्या है, वो मैं वजह आपको बता रहा हूँ। वो ये है कि न्यूयॉर्क टाइम्स के साथ ट्रम्प साहब की मुलाकात तय थी, और फिर अचानक उन्होंने मुलाकात मनसूख कर दी, और उन्होंने कहा मीडिया बददियानत है और बदतमीज़ है। हमारी न्यूयॉर्क टाइम्स के एडिटोरियल बोर्ड के साथ जो शराइत तय हुई थी मुलाकात की, वो उन्होंने पूरी नहीं की। लेकिन न्यूयॉर्क टाइम्स की इंतज़ामिया ये कहती है कि ट्रम्प ने शराइत रखी थी, हमने नहीं रखी थी, और वो शर्त ये थी कि ये ऑफ द रिकॉर्ड रहेगी। और हमने कहा भाई साहब ऑफ द रिकॉर्ड कोई चीज़ नहीं होगी, जो बात होगी खुली होगी, जो आपको करना है करें। उससे पहले कल CNN, NBC, अच्छा बाय द वे आप न्यूयॉर्क टाइम्स ने मान लिया अब मीटिंग ऑन है, चले शुक्र है। मैं कह रहा हूँ जो आप कंपैरिजन करने की कोशिश कर रहे थे, CNN, NBC, ABC के जो नुमाइंदे थे कल ट्रम्प टावर में, वो गए नए सदर को देखने के लिए। तो उन्होंने कहा कि तुम सहाफ़ी जो हो ना, तुम घटिया तरीन इंसान, लिफाफा खोर। अच्छा, और इसीलिए उन्होंने 2 हफ्ते में एक भी प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की, इसलिए कि आपको पता है सहाफ़ी घटिया मखलूक होते हैं। अब फिर सहाफ़ी ज़ाहिर है किस तरह गुस्सा निकालेंगे, हम जैसे सहाफ़ी तो ज़ाहिर है कि आपने वो सहाफ़ी बरादरी आप लोग दोनों असल में दिल जले हैं, क्योंकि आप लोग अभी तक यूज़ टू नहीं हुआ है। मैं मोनोलॉग नहीं है, मैं सिर्फ ये बात बता रहा हूँ कि एक लम्हे को इमेजिन करें कि अभी ट्रम्प ने हल्फ नहीं लिया है, अभी तो पार्टी शुरू भी नहीं हुई है। अभी तो क्या होता है, ये तो एपेटाइजर्स है। यार मैं आपको एक एपेटाइजर दिखा दें। 2 दिन की पहले की बात है कि वॉशिंगटन के अंदर रोनाल्ड रेगन बिल्डिंग, जहां पर गवर्नमेंट ऑफिसर्स भी होते हैं, ये जो ऑल्ट राइट इसको कहा जाता है ना, ट्रम्प के सपोर्टर्स हैं, नियो नाज़ीज़, उनकी एक मीटिंग हुई है। मैं थोड़ी सी आपको झलकी दिखाना चाह रहा हूं कि उसमें क्या हुआ था, दिखाएं तो सही। Hail Trump! Hail our people! Hail victory!
اس میں کیا ہے, انہوں نے ہیل ہٹلر تو نہیں, ٹریل ٹرمپ کا. سر دنیا بدل گئی ہے نا یار. اس کے ساتھ اور بھی بڑی مزیدار باتیں ہوئی ہیں کہ جی امریکہ پچھلی جنریشن تک ایک وائٹ کنٹری تھی, اب ہمیں واپس لینا ہے. یہ جو قبیلے جو ہیلری کلنٹن کو سپورٹ کر رہے ہیں یہ ہمارے دشمن ہیں. بعد میں سے پوچھا گیا کہ یار یہ جو ہم ہیل کر رہے تھے, اس نے کہا یار وہ میں جوش میں آ گیا تھا, اور جب میں جوش میں آ جاتا ہوں تو میں ہاتھ آٹومیٹکلی وہی جوش میں نہیں یوں آ جاتا ہے. وہ باقیوں کا نہیں پتا ہے نا آرگنائزیشن وہ کر رہی تھی. اینی وے تو یہ ہے. تو امریکہ بنے نہ بنے, امریکہ پاکستان بن رہا ہے. غیبت ہو گئی. یہ میرا ڈائلاگ یہ مبشر زیدی یہ ٹریڈ مارک جنوری سے یہ کہہ رہا تھا کہ میں خوش ہوں کہ امریکہ پاکستان بن رہا ہے. تو یہ مجھے سو ایک چھوٹی سی بریک لے لیتے ہیں, اس کے بعد ایک بڑی مزے کی سٹوری ہے وہ شیئر کریں گے. ویلکم بیک. اور ہم بڑے خوش ہیں کہ پاکستان میں لڑکیاں جو ہیں وہ کم از کم کھیلوں کے مقابلے میں بھی بہت تیزی سے جو ہے لڑکوں کے برابر آ رہی ہیں. پڑھائی کے معاملے میں تو خاصی آگے نکل ہی چکی ہیں اور اس کے متاثر ہم بھی ہیں. تو بہرحال کھیلوں میں آپ کو پتہ ہے کرکٹ ٹیم ہماری بنی تھی, بڑا زبردست ان کی پذیرائی بھی ہوئی. اس کے بعد فٹ بال جو ہے وہ ایسی گیم ہے جو پاکستان میں ایک نیا ٹرینڈ ہے. آج کل بچے بھی, لڑکے بھی ہوں یا لڑکیاں ہوں, ان کا یہ خیال ہے کہ فٹ بال جو ہے اس کا زیادہ جو ہے اس میں کھیلنے میں مزہ آتا ہے. گلی محلوں میں گراؤنڈ بنے ہوئے ہیں. اور ہاں نیا ٹرینڈ نہیں, نیا ٹرینڈ اس وجہ سے ہے کہ ایک وائڈ اسپریڈ وے میں کراچی میں تو لیاری میں ظاہر مقبول ہے اور بلوچستان میں ہوتا ہے, ناردرن ایریاز میں ہوتا ہے, لیکن مینلی لڑکوں کی گیم اس کو کنسیڈر کی تھی. جتنی لڑائیاں میں نے یہ کہ مینچسٹر یونائٹڈ بہتر ہے یا آرسنل بہتر ہے یا لیورپول بہتر ہے, یہ آپ کبھی ان کے لوگوں کی لڑائیاں دیکھیں تو ایسے لگتا ہے کہ مطلب جب تک تم نے یہ لڑائی سمجھنے میں لگا دی کا کوئی مسئلہ چل رہا ہے, تب تک مانچسٹر یونائٹڈ اوپر سے لے کے نیچے تک آ گئے. بہرحال میں بات کر رہا ہوں کراچی یونائٹڈ کا. ایک بڑا مشہور کلب ہے کراچی کا جس میں لڑکے کھیلتے ہیں, اور انہوں نے ایک پیرالل کلب سیٹ اپ کیا, کراچی یونائٹڈ ویمن فٹ بال کلب. اور آپ جیسے دیکھ رہے ہیں یہ بچیاں کھیل رہی ہیں, اور تو یہ آہستہ آہستہ ڈیولپ ہوا. ظاہر ہے شروع میں اس طرح کے لیول نہیں تھا, اب انہوں نے باہر بھی جانا شروع کر دیا. حال ہی میں یہ گئی ہیں جرمنی, برلن میں ہونے والے جو انٹرنیشنل فٹ بال فیسٹیول میں انہوں نے شرکت کی, وہاں شاندار کارکردگی بھی پیش کی. ظاہر ہے جیت نہیں سکیں لیکن پھر بھی ایک لیول تک گئیں. اور آپ کو پتہ ہے ہماری ایون مینس کی جو فٹ بال ٹیم ہے وہ بھی کوالیفائی نہیں کرتی بہت سی جگہ, اور کوالیفائی تو ایسا ہی ہے. لیکن اچھی بات یہ کہ بچیاں جو ہیں ان کو ایک ہیلدی ایکٹیویٹی مل رہی ہے. اور ہم جیسے آپ کی ایک بہت پرانی فرمائش ہے جو ہم نے ابھی تک پوری نہیں کی کہ لیاری میں جو لڑکیوں کی باکسنگ اکیڈمی بنی ہوئی ہے, جسٹ فیسینیٹنگ سٹوری ٹو ٹیل. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ جو نیا ٹرینڈ شروع ہوا ہے پاکستان میں, اگین لڑکیاں جس تیزی کے ساتھ آ رہی ہیں, میں تو اس کو بڑا خوش آئند کہوں گا. اور اگر سننا ہے تو کراچی یونائٹڈ کی جو فاؤنڈر ہے مشال حسین, ان کے نام ان کی آواز میں سن لیتے ہیں, ہاں کہ سن لیں وہ کیا کہہ رہی ہیں. I began playing when I was 19. Me wanting to play football and play with my own team kind of spun into us creating a youth program for younger girls. We're not just trying to develop women's football as a sport. We work in Liari and Orangi Town, Chirinjana Colony, areas like this. And our aim is to get younger and younger children involved in the sport. It's not just an outlet, it's not just a sport, it's not just recreation. It's a lifestyle. اور جناب اس کو دکھانے کا ایک مقصد میرا کچھ پرسنل ذاتی بھی وہ تھا. میری اپنی بیٹی جو 14 سال کی ہے وہ اسکول کے اس میں کھیلتی ہے, فٹ بال کھیلتی ہے, اور ظاہر ہے میں اسے کہتا ہوں کہ, اور میں نے بھی خیر کالج کلر لیا ہوا فٹ بال میں. یار یہ ایسے تو وائس اوور تھا, کیا تھا یہ؟ نہیں وائس اوور نہیں تھا, یہ انہی کی آواز تھی, اور ظاہر ہے سب ٹائٹلنگ چلی. وہ صرف یہ بتا رہی تھی کہ ہم لوگ کس طریقے سے یہ کلب شروع ہوا. 2010 میں بیسیکلی یہ کلب شروع ہوا تھا, اور پھر جیسے کارواں بنتا گیا. اب کلفٹن سے بھی لڑکیاں جا رہی ہیں, لیاری سے بھی جا رہی ہیں, کورنگی سے بھی جا رہی ہیں,
اور ایسے گراؤنڈز اب اویلیبل ہیں جہاں باقاعدہ طور پر ریگولر ان کی پریکٹس بھی ہوتی ہے. بچیاں غیر سیاسی ہوتی ہیں, بچیاں غیر سیاسی ہوتی ہیں لیکن انسپریشن بھی ہوتی ہے. مجھے تو دیکھ کے بڑا اچھا لگتا ہے. اور کیونکہ اسپورٹس اگین ایک بہت ہیلدی ایکٹیویٹی ہے, اور ہمارے معاشرے میں تو جہاں بچیوں کو بہت ہی کم مواقع ہیں, کم از کم یہ ایک اچھی چیز ہے کہ یار کھیل تو رہی ہیں اور انہیں بھی اتنا ہی اسٹرانگ ہونا چاہیے. یار وہ بچیاں جو باکسنگ کر رہی ہیں نا, کسی دن فرمائش پوری کرتے ہیں سر. یہ خدا بالکل کے لیے یار, مطلب 8 مہینے ہو گئے ہیں میں یہ بات کر کے. ہمیشہ ہر ہفتے آپ لوگ کہتے ہیں کہ چلتے ہیں. میرا خیال ہے 2016 میں یہ ہو جائے تو زیادہ اچھا. صحیح بات ہے. نہیں بالکل ہو جائے گا. چلو ہو گئی پکی بات, اس سے پکی ڈن ہے. نہیں تو مجھے تم پنچ مارنا ہے. نہیں 10,000 روپے کا جرمانہ ہے. ٹھیک ہے صحیح. آپ ایسا کریں ان ایڈوانس ہی مار دیں. ہاں میں مار دیتا ہوں, نو پرابلم. اوکے. اوئے سوری, یہ تو سر یہ میں زخمی ہو گیا ہوں. آپ خداحافظ. لوگ دیکھ رہے تھے ویسے. خود متاؤ. فی الحال ہمیں اجازت دے دیجیے اور کل پھر حاضر ہوں گے. خدا حافظ.